Exercise 1.4 question number 1 find the real and imaginary parts of the following complex number। हमारे पास complex number given होंगे, उसके अंदर आपने real और imaginary parts जो है वो अलग-अलग करने हैं। तो इसके already पहले 3 parts जो हैं वो question number 1 के हम कर चुके हैं। आज हमने करना है question number 1 का 4th part, जो कि हमारे पास है 4 माइनस का 3 आयोटा होल की पावर -2। तो बेटा इसके अंदर देखें हमारे पास जो एक इश्यूज आ रहा है वो ये है कि इसके ऊपर पावर जो है वो -2 है, क्योंकि इसका जो फर्स्ट पार्ट हमने किया था उसके अंदर ये था कि पावर 2 थी, तो हमने फार्मूला लगाकर इसको सॉल्व कर लिया था। तो बेटा इसके अंदर जब पावर -2 है तो इस वजह से ये हमारे पास बन जाएगा 1/4 माइनस का 3 आयोटा और होल का ये स्केयर। ओके, तो उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम इसको लिखेंगे 1/4 माइनस का 3 आयोटा ये होल का स्केयर आ जाएगा हमारे पास। आप इस तरीके से भी इसको करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो इसको यहाँ पर डायरेक्ट ओपन भी कर सकते हैं। तो हम नीचे ही डिनोमिनेटर के अंदर इसको डायरेक्ट ओपन करते हैं तो फिर भी ये सॉल्व हो जाएगा। अगर आप इसको पहले ये जो डिनोमिनेटर है इसको खत्म करने के बाद आप इसका स्केयर ओपन करते हैं तो फिर भी ये सॉल्व हो जाएगा। तो हम पहले इसका डिनोमिनेटर जो है वो खत्म कर लेते हैं, ये होल का स्केयर आ जाएगा। आप इसका 1/4 माइनस का 3 आयोटा। अब हमने क्या करना है, इसके कॉन्जुगेट के साथ इसको मल्टीप्लाइड भी करना है और डिवाइड भी करना है। तो 4 प्लस का 3 आयोटा डिवाइडेड बाय आ जाएगा हमारे पास 4 प्लस का 3 आयोटा। होल का स्केयर ले लेंगे हम यहाँ पर। अब हमने क्या करना है, ऊपर वाली वैल्यूज को आपस में मल्टीप्लाइड कर देना है, नीचे वाली वैल्यूज को आपस में मल्टीप्लाइड कर देना है। तो 4 प्लस का 3 आयोटा डिवाइडेड बाय 4 माइनस का 3 आयोटा इंटू 4 प्लस का 3 आयोटा आ जाएगा। ओके, अब ये हमारे पास जो और होल का ये स्क्वायर जो है ये अभी फिलहाल वैसे का वैसे आ जाएगा, इसको आपने ख़त्म नहीं करना। ओके, तो 4 प्लस का 3 आयोटा डिवाइडेड बाय, देखें a माइनस बी a प्लस बी, तो a का स्क्वायर माइनस 3 आयोटा और ये b का स्क्वायर आ जाएगा, और ये होल का स्क्वायर जो है वो ख़त्म नहीं होगा, वो चलता जाएगा। ओके, उसके बाद हमारे पास आ जाएगा 4 प्लस का 3 आयोटा डिवाइडेड बाय 4 का स्क्वायर होता है हमारे पास 16 माइनस 3 का स्क्वायर होता है 9 और ये आयोटा का स्क्वायर अगेन होल का स्क्वायर जो है वो बस ये जो 4 प्लस 3 आयोटा है ये वैसे का वैसे आ जाएगा। 4 प्लस का 3 आयोटा डिवाइडेड बाय हमारे पास आ जाएगा ये 16 माइनस 9 और ये जो आयोटा स्क्वायर है ये हमारे पास होता है -1 के इक्वल। अगेन हम इसको होल का स्क्वायर लिख देंगे। उसके बाद देखें बेटा हमारे पास आ जाएगा 4 प्लस का 3 आयोटा डिवाइडेड बाय आ जाएगा, ये माइनस है ये भी माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो 16 प्लस का 9। उसके बाद देखें 16 प्लस 9 करेंगे तो हमारे पास ये 4 प्लस का 3 आयोटा डिवाइडेड बाय 16 प्लस 9 करेंगे तो हमारे पास 25 आ जाएगा, और इसके ऊपर भी हम होल का स्क्वायर लिख देंगे। तो दिस इम्प्लाइज दैट हम इसको लिखेंगे 4/25 प्लस 3/25 और इसके साथ ये आयोटा आ जाएगा और होल का स्क्वायर आ जाएगा। अब बेटा देखें हमने होल का स्क्वायर जो है इसको ओपन करना है, तो ओपन करने के लिए हम क्या करेंगे, फर्स्ट वैल्यू का स्क्वायर लिखेंगे। फर्स्ट वैल्यू हमारे पास क्या आ रही है 4/25, इसका स्क्वायर ले लेंगे, प्लस b का स्क्वायर जो है वो हमारे पास 3/25, इसका स्क्वायर आ रहा है, प्लस का 2 a की जगह पर 4/25, b की जगह पर हमारे पास आ जाएगा 3/25 आयोटा। देखिए हमारे पास था 4/25, यहाँ पर हम ब्रैकेट्स लगाएंगे। ब्रैकेट्स लगाने के बाद लिखेंगे 4 डिवाइडेड बाय 25 और ये ब्रैकेट्स क्लोज करेंगे यहाँ से, और इसका हम लगा देंगे इसके ऊपर स्क्वायर और इसको इक्वल करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 16/625। तो यहाँ पर हमारे पास जो फर्स्ट वैल्यू आ रही है वो आ जाएगा 16/625। इसी तरीके से हम प्लस लगाएंगे, दूसरी वैल्यू जो है वो हमारे पास इक्वल कर देंगे तो 9/625 आ जाएगा। 9/625 प्लस हमारे पास आता है और इक्वल करेंगे तो हमारे पास 24/625 आ जाएगा, यानी कि 24
اوور 625 اور اس کے ساتھ یہ جو آیوٹا ہے یہ ویسے کا ویسے آ جائے گا. اب ہم نے اس کے اندر یہ دو چیزیں جو ہیں وہ ایڈ کر لینی ہے. 16 + 9 دونوں کا ڈینومینیٹر جو ہے وہ سیم ہے. ویسے اگر آپ لکھنا چاہیں تو ایسے بھی لکھ سکتے ہیں 16 / 625. اس کے بعد ہم کریں گے پلس 9 / 625 اور اس کو ایکول کریں گے تو ہمارے پاس آ جائے گا 1/25 کیونکہ یہ ایڈ اور سمپلیفائی ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ سے ہمارے پاس اس کا آنسر آ جاتا ہے 1/25. پلس کریں گے یہ 24/625 ہے. یہ ویسے کا ویسے آ جائے گا ہمارے پاس 24/625. اس کے ساتھ یہ آیوٹا آ جائے گا. تو بیٹا یہاں پر ہم لکھیں گے ہمارے پاس جو ریئل نمبر ہے وہ آ جائے گا ریئل نمبر will be equal to 1/25. اسی طریقے سے جو ہمارے پاس امیجنری نمبر ہے وہ ہمارے پاس آ جائے گا will be equal to 24/625. تو یہ ہمارے پاس اس کا فائنل آنسر ہے. یہ کوسچن نمبر 1 کا 5th پارٹ ہے. اس کی پاور جو ہے وہ بھی -1 ہے تو 3 + 2 آیوٹا اوور ڈیوائڈیڈ بائی 4 + کا 3 آیوٹا. تو ہم اس کو لکھیں گے 3 + کا 2 آیوٹا ڈیوائڈیڈ بائی 4 + کا 3 آیوٹا اور اس کی پاور جو ہے وہ ہمارے پاس آ جائے گی -1. اوکے اب یہ جو -1 ہے جب ہم نومینیٹر کو ڈینومینیٹر میں لے کر آتے ہیں تو پاورز جو ہوتی ہے وہ چینج ہو جاتی ہے. اب یہ -1 ہے اس وجہ سے ہم ان دونوں کو الٹ کر دیں گے جس کی وجہ سے یہ پاور جو ہے وہ پلس ہو جائے گی. ہم اس کو لکھیں گے 4 + کا 3 آیوٹا ڈیوائڈیڈ بائی 3 + کا 2 آیوٹا اور اس کی پاور جو -1 تھی اب ہمارے پاس آ گئی ہے 1. اب ہم اس 1 کو لکھیں یا نہ لکھیں ہماری اپنی مرضی ہوتی ہے. تو ہمارے پاس آ جائے گا 4 + کا 3 آیوٹا ڈیوائڈیڈ بائی 3 + کا 2 آیوٹا. اب ہم نے اس کا ڈینومینیٹر جو ہے وہ ختم کرنا ہے. تو ڈینومینیٹر کو ختم کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے اس کے کانجوگیٹ کے ساتھ ملٹیپلائڈ بھی کر دیں گے اور ڈیوائڈ بھی کر دیں گے. تو 3 - کا 2 آیوٹا آ جائے گا. اب اوپر والی ویلیوز کو آپس میں ملٹیپلائڈ کر دینا ہے نیچے والی ویلیوز کو آپس میں. 4 کو 3 کے ساتھ ہم ملٹیپلائڈ کریں گے تو 4 3s ہمارے پاس آ جائے گا. چلیں ہم یہاں پر ایسے کر لیتے ہیں 4 × 3 - کا 2 آیوٹا دین پلس کا 3 آیوٹا × 3 - کا یہ 2 آیوٹا آ جائے گا ہمارے پاس ڈیوائڈیڈ بائی. اسی طریقے سے دیکھیں یہاں پر ہمارے پاس 3 + آیوٹا ہے اور یہاں پر ہمارے پاس 3 - آیوٹا ہے. تو 1 ٹائم پلس میں ہے اور 1 ٹائم مائنس میں ہے. تو ہم اس کو لکھیں گے فرسٹ ویلیو کا اسکیئر مائنس سیکنڈ ویلیو کا اسکیئر اور یہ ہول کا اسکیئر آ جائے گا. اب دیکھیں ہم 4 کو جب 3 کے ساتھ ملٹیپلائڈ کریں گے تو 4 3s ہمارے پاس 12 آ جائے گا. 4 کو 2 کے ساتھ ملٹیپلائڈ کریں گے 4 2s - کا 8 آیوٹا آ جائے گا. اسی طریقے سے 3 کو 3 کے ساتھ ملٹیپلائڈ کریں گے 9 اور یہ 7 آیوٹا. 3 کو 2 کے ساتھ ملٹیپلائڈ کریں گے -6 آیوٹا کا اسکیئر آ جائے گا ڈیوائڈیڈ بائی 3 کا اسکیئر 9 مائنس یہ 2 کا جب ہم اسکیئر لیں گے تو 4 آیوٹا کا اسکیئر آ جائے گا. اب بیٹا دیکھیں ہمارے پاس یہ 12 ہے تو 12 - کا 8 + کا 9 ہے. 9 - 8 کریں گے تو پلس کا 1 آیوٹا آ جائے گا اور یہ -6 اور آیوٹا اسکیئر جو ہے وہ ہمارے پاس -1 آ جائے گا ڈیوائڈیڈ بائی 9 - 4 اور یہ جو آیوٹا اسکیئر ہوتا ہے یہ ہمارے پاس -1 کے ایکول ہوتا ہے. اب دیکھیں ہمارے پاس یہ 12 اس کے بعد یہ مائنس ہے یہ بھی مائنس ہے تو مائنس ہمارے پاس ہو جائے گا پلس 12 + 6 اور یہ جو آیوٹا ہے اس کو ہم اینڈ میں لکھ دیتے ہیں پلس کا آیوٹا ڈیوائڈیڈ بائی 9 یہ مائنس اور مائنس پلس ہو جائے گا 9 + 4 تو ہمارے پاس آ جائے گا 12 + 6 کریں گے تو ہمارے پاس یہ بن جائے گا 18 پلس کا آیوٹا ڈیوائڈیڈ بائی جو بڑی ویلیوز ہوتی ہے اس کو کیلکولیٹر کے اوپر آپ لوگ سولو کر لیا کریں. یہ جو چھوٹی ویلیوز ہوتی ہیں میں تو ایسے ہی لکھ دیتا ہوں. آپ لوگ اگر کیلکولیٹر یوز کرنا چاہتے ہیں تو وہاں پر یوز کر سکتے ہیں. تو 9 + 4 ہمارے پاس یہ آ جائے گا 30 تو بس آ جائے گا 18/13 پلس آیوٹا ڈیوائڈیڈ بائی 13 آ جائے گا. تو اس کو ہم لکھیں گے 18/13 پلس 1/13 اور اس کے ساتھ ہم آیوٹا لگا دیں گے تو ہمارے پاس جو ریئل نمبر بنے گا
وہ آ جائے گا جی 18/13۔ اسی طریقے سے ہمارے پاس جو امیجی نمبر بنے گا وہ آ جائے گا ول بی اکول ٹو 1/30۔ تو یہاں تک ہمارے پاس جو اس کا یہ جو کوسچن نمبر تھا 5 پارٹس تو کمپلیٹ ہوتا ہے۔ تو بیٹا یہ کوسچن نمبر 4 اور 5 کے اندر یہ دونوں کوسچنس تھوڑے سے ڈیفیکلٹ تھے، پاورز -2 تھی، تو آپ لوگوں کو میں نے کرانے کی کوشش کی ہے۔ تو کہیں پر آپ لوگوں کو اگر بات سمجھ نہیں آئی یا کہیں پر کوئی بات سکپ ہو گئی ہے یا کوئی پوائنٹ رہ گیا ہے، آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آیا، تو کمنٹس میں آپ لازمی بتائیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر وہ بات جو ہے وہ آپ کو کلیئر کرا